دکھائیے ادھر سارا ہے باغری کا، دکھائیے یہاں ہے، یہاں اب یہ گلا ہے، ہاں ہاں بھائی جی ان کا بھائی جی اب وہ کٹ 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 کو لے کر تھا کیس بن گیا ہے، آج اب کورٹ میں پیش ہوگا ہے نا، اب جمانہ تمانہ کیا ہم مدد کر دیں گے ہاں، یہ لڑکا ہی ادھر سے آ رہا ہے تو باغری کا یہ لڑکا ہی آ رہا ہے ادھر، یہاں اب یہ گلا ہے، ہاں ہاں بھائی جی ان کا بھائی جی اب وہ کٹ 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 کو لے کر تھا کیس بن ہی گیا ہے، آج اب کورٹ میں پیش ہوگا ہے نا، اب جمانہ تمانہ کیا ہم مدد کر دیں گے